अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। लेवल 2 हिस्सा दोम। आज हम छठे सबक में फेल मुजारे नाकिस से वावी पढ़ रहे हैं। उसके माजी और मुजारे अमर नहीं तक की गिरदानियां पढ़ चुके हैं। आज इसमें फाइल मफूल और बाकी लम जाजमा नासबा के साथ और इस तरह माजी मनफी माजी मजहूल और मुजारे मजहूल की गिरदान पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आज हमारा जो है अमर और नहीं के बाद जो पिछले सबक में हम पढ़ चुके हैं इसका मुजारे मुजारे की गिरदान हम पढ़ चुके थे। यदुउ यदुवानी यदुउना तदु तदुवानी तदुउना अदुउना दु तदु तदुवानी यदुउना तदईना तदुवानी तदुउना अदुउना दु। और जैसे कि इसमें कितने सीगों में तब्दीली होती है वो भी हम पढ़ चुके हैं कि वाहिद मुजक्कर के सीगों में तब्दीली ओ सिंगुलर सीगों में तब्दीली हो रही है यदु के कायदे से सिर्फ आखिरी हरकत को हजफ करने से। उसके अलावा जमा मुजक्कर के दो सीगे हैं जिनमें तब्दीली हो रही है, उसमें हरकत मुंतकिल भी हो रही है और उसके साथ साथ एक वाव को हजफ भी कर रही है। तो गोया के टोटल अगर देखा जाए तो जिन सीगों में तब्दीली नहीं होती वो तस्निया के 4 सीगे हैं और 2 जमा मुजक्कर के सीगे हैं। तो जमा मुअन्नस के माजरत जमा मुअन्नस के जिनमें कोई तब्दीली नहीं होती। तस्निया के दोनों ये हैं और ये तस्निया के दोनों आमने सामने 4 ये और जमा मुअन्नस के यदउना तदउन। इसके अलावा बाकी तमाम अल्फाज में तब्दीली हुई है। जो सिंगुलर अल्फाज हैं उनमें आखिर में हरफ आखिरी हरफ से हरकत को हज़फ किया है, जैसे यदु तदु अदु नदु। और 3 सीगे ऐसे हैं, यदउना तदउना 2 जमा मुज़क्कर के, एक वाहिद मुअन्नस का तदईना, जिसमें एक हरफ से हरकत मुंतकिल माकबल को होने के बाद एक वाव को हज़फ कर दिया गया। तो ये तब्दीलियां हुई हैं जो हमारे सामने थी। उसके बाद हमने अमर की किरदार पढ़ी। अमर की किरदार हमारे लिए इसलिए आसान हो गई कि उसको हमने मुजारे से ही बनाया है और मुजारे में जो तब्दीलियां हो चुकी थी उसके बाद हमारे पास अमर बना है तो हम पढ़ चुके हैं। उदु उदुवा उदु उदई उदुवा उदुना। नहीं ला तदु ला तदुवा ला तदु ला तदई ला तदुवा ला तदउना। ये तो था पिछले सबक में जो तब्दीलियां या गिरदान पढ़ चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे इसमें फाइल। जरा गौर से पढ़िएगा, बस कुछ तब्दीलियां भी हैं थोड़ी सी हैं, वो भी साथ पढ़ते हुए आगे चलेंगे। तो गिरदान पढ़ेंगे सबसे पहले। दाइन दाइन दायानी दायानी दाऊना दाऊना दायतुन दाइयतुन दायतानी दाइयतानी दायातुन। दाइयातुन और इस मफूल मदउवन मदऊवन मदउवानी मदऊवानी मदउवूना मदऊवूना मदउवतुन मदऊवतुन मदउवतानी मदऊवतानी मदउवातुन। मदऊवातुन। जी, एक मर्तबा फिर मैं तर्जुमा करूंगा, आप अरबी अल्फाज पढ़िएगा क्योंकि बड़ी अहम गिरदान है। इनको 2 3 4 मर्तबा जितना हो सके सुने पढ़े, बार बार रिवाइज करें क्योंकि एक गिरदान अच्छी तरीके से याद हो जाएगी। नाकिस वावी के तमाम अबाब आपको याद हो जाएंगे। जी, पुकारने वाला एक मर्द, दाइन पुकारने वाले 2 मर्द, दाइयानी बुलाने वाले सब मर्द, दाऊना पुकारने वाली एक औरत, दाइयतुन पुकारने वाली 2 औरतें, दाइयतानी बुलाने वाली सब औरतें। दाइयातुन जी, अब उसके बाद इस मफूल पुकारा जाने वाला एक मर्द, मदऊवन बुलाए जाने वाले 2 मर्द, मदऊवानी दावत दिए जाने वाले सब मर्द, मदऊवूना पुकारे जाने वाली एक औरत, मदऊवतुन पुकारे जाने वाली 2 औरतें, मदऊवतानी पुकारे जाने वाली सब औरतें। मदऊवातुन। जी, कोशिश कीजिएगा कि इन गिरदानों को 2 4 मरतबा 3 मरतबा सुने पढ़े, बार बार पढ़े ताकि अच्छे तरीके से याद हो जाए। देखिएगा दाइन दायानी दाऊना। देखते हैं कि कौन कौन से अल्फाज में क्या तब्दीली हुई। दाइयतुन दाइयतानी दाइयातुन। ये तो हो गई इसम फाइल की गिरदान। क्या क्या तब्दीली हुई अब इसको एक दफा देखते हैं। दाइन और दायानी, यहाँ अक्सर जगहों में या नजर आ रही है तो असल या कहाँ से आई है। एक दूसरा, यहाँ से तो वो गायब है
दो। नवती जमा के सीगे में दो वाव होनी चाहिए थी, एक तो ये जमा मुजक्कर की और एक और वाव जो इसकी असली है, लेकिन यहाँ एक वाव है, तो इसका मतलब ये है कि जमा मुजक्कर मुजारे में जैसे यदउन में एक वाव का हज़फ किया गया, यहाँ भी कुछ हज़फ हुई है। फिर उसके बाद आगे मदउन मदउवाने मदउन मदउवतुन मदउवताने मदउवातुन, इस मफूल उसमें कोई तब्दीली नहीं हुई। हाँ इतना हुआ कि दो वाव एक जगह में इकट्ठी आ गई थी, तो उनमें से एक को लेकर उसके ऊपर शट डाल दी गई, बस जस्ट इसके अलावा और नहीं है। लेकिन इस फाइल को देख लेते हैं। दाइन, दाइन असल में क्या है और कैसे ये बना, और इसमें फाइल की पूरी किरदार को एक दफा देख लेते हैं। सीगों को एक दफा ज़हन में रखिएगा। दाइन, दाइयान, दाऊन, दाइयतुन, दाइयतान, दाइयातुन। अगले 2 से 3 मिनट में ये इंशाल्लाह इनका मसला हल हो। अच्छा, अब दाइन असल में क्या था, तो सबसे पहले इसको देखते हैं कि असल में दाइन असल था दा आइवुन, नासिरुन की तरह। अब यहाँ गौर कीजिएगा, एक अभी कायदा आने वाला है जो सब जगहों में लगेगा और आपको बड़ा काम आएगा। वो कायदा यहाँ पर आ रहा है, इधर इस जगह में, ये जो आप आइन और वाव के साथ यहाँ अटैच होगा, यानी जो कायदा भी हम लगाने वाले हैं वो यहाँ आएगा आइन और वाव के साथ साथ। कैसे? कायदा क्या है कि हर वाव मुतहर्रिक हो, हरकत उसके ऊपर कोई भी हो, जबर जेर पेश हो, लेकिन उससे पहले जेर आ जाए तो इस वाव को या से बदल देते हैं। एक तो हमने पहले कायदा पढ़ा था ना, मियाद उनका वाव साकिन और उससे पहले जेर हो तो वाव या से बदल जाती है। अब एक और कदम, यही दाइन का कायदा कहें या दायतुन का कायदा कहें कि नहीं, इस कायदे को कहते हैं दुआइया का कायदा। बहुत माजरत, कायदे का नाम है दुआइया, ये कायदे का नाम है दुआइया। क्योंकि असल में ये क्या था, असल में था ये दुआई, वाह। अब माजी मजहूर की गिरदान अभी हमने पढ़ी नहीं है ना, माजी मजहूर की गिरदान में ये आएगा, क्योंकि माजी मजहूर में जो ये दुआई या नुसेरा का जब कायदा लगता है माजी मजहूर का, तो वाव से पहले जेर आ जाती है। जब वाव से पहले जेर आ जाती है तो यहाँ इस जगह में ये वाव यहाँ से बदल जाती है। उस कायदे का नाम है दुआइया, ये जहन में रखिए, कायदा का नाम है ये कायदा है दुआइया का कायदा। इस कायदे के क्या इसका फंक्शन है कि वाव कसरे के बाद आ जाए, जैसे देखे ना, ये वाव है और ये जेर के बाद आ गई तो इसको या से बदल दिया, दुआइवा से ये बन गया दुआइया। ठीक है, ये कायदा है। अच्छा, तो अब इसी कायदे के तहत दाइवुन, इस दुआइया के कायदा जो माजी मजहूल की किरदार में हम आगे पढ़ेंगे, ये माजी मजहूल वाला कायदा, दुआइया वाला कायदा यहाँ लगा क्योंकि वाव जेर के बाद आ गई है, तो क्या बन जाएगा ये जी, दाई क्या बनेगा? दाई दाई, क्या बना? दाईयुन। दायुन कैसे बना है? क्लियर हो गया कि हमारे पास एक कायदा है जिसका नाम हमने रखा है दुआइया का कायदा। ये कायदा है दुआइया, क्या है? दुआइया। कायदे का फंक्शन क्या है कि वाव कसरे के बाद आ जाए, ये वाव कसरे के बाद आ जाए तो उस वाव को या से बदलते हैं। तो अब यहाँ देखें, दाइबुन में वाव जो है उससे पहले जेर है, यानी जेर के बाद वाव आ गई, लिहाजा इसको या से बदल दिया, तो ये बन गया दायुन, दायुन। अब अगली बात जो है वो जरा गौर से देखिएगा, दो तरीके से मैं बात करने लगा हूं। अब ये सीगा हमारे पास दायुन, दायुन। अब यहाँ जो है अहले कवायद, अहले कवानीन, जो कानून वज़ा करते हैं, जो लॉ बनाते हैं, रूल्स बनाते हैं, उन्होंने यहाँ दो तरह के लोग आ गए, इसको आगे दो तरह से हैंडल करते हैं। नंबर एक, वो कहते हैं कि भाई ये जो या है इसको हज़फ करके इसके बदले में तनवीन ले आए, तो ये बन गया दा आइन, ये एक के नजदीक। उन्होंने कहा या को डायरेक्ट हज़फ करो, उसके बदले में तनवीन ले आओ, बात खत्म, जान छूटी, दा आइन। लेकिन दूसरे कहते हैं कि नहीं, इसको जरा मजीद कवायद की शक्ल में ले आओ,
کہ یہ داعی یون ہے، داعیون. تو آپ نے قاعدہ پڑھا ہے یدو کا کہ واو اور یا لفظ کے آخر میں ہو، واو اور یا لفظ کے آخر میں ہو تو ان کے اوپر جو حرکت ہو اس کو حذف کر دیتے ہیں. تو اب ہم نے دیکھا کہ یہاں حرکت جو ہے وہ پیش ہے، لہذا اس کو ہم نے حذف کر دیا. ٹھیک ہے بھائی. یا کو ساکن کر دیا، یا پر جو ضمہ تھا یدو کے قاعدے سے جو ابھی ہم نے مضارع میں پڑھا ہے اس سے حذف کر دیا. یہاں پھر یہ نون ساکن آ گئے تو یہ بن گیا داعین. اب سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ یہ نون کہاں سے آئی ہے. ہم نے کہا کہ یہ نون ساکن جو ہے یہ نون تنوین ہے، جو یہاں نون تنوین کی شکل دو پیش کی شکل میں جو حرف میں ہوتی ہے وہ اصل نون ساکن ہوتی ہے، اصل نون ساکن ہے. تو اس تنوین کو اٹھا کر ہم یہاں نون ساکن کی شکل میں لے آئے. جب اس کو اس شکل میں ہم نے لایا اصلی حالت میں، نون تنوین جو ہوتی ہے یہ اصل نون ساکن ہوتی ہے. تو جب اصلی حالت میں لائے تو یا اور نون کے درمیان دو ساکن جمع ہو گئے، لہذا دو ساکن جمع ہونے کی صورت میں ہم نے کیا کر دیا، پہلے یا کو حذف کر دیا. یا کو حذف کر دیا تو یہ بن گیا دا عین. اب یہ جو نون ساکن ہے کیونکہ پیچھے یہ دو زبر زیر شکل میں موجود تھی تو یہ واپس جو ہے یہاں سے ہم نے لپیٹی اور اس کو جو ہے یہاں واپس جو ہے دو زیر کی شکل میں لے آئے تو یہ بن گیا داعین. یہ آگے بھی کئی اسموں میں ہوگا داعین. بات سمجھ میں آ گئی یہاں تک؟ جی. مزید ضرورت تو نہیں ہے دوبارہ ریپیٹ کرنے کی؟ ایک دفعہ پھر غور سے دیکھیے گا. داعین اصل میں ہے داعیون، اور دعیہ کا قاعدہ لگا. قاعدہ میں چھوٹا سا نیچے لکھ لیتا ہوں، یہ دعیہ کا قاعدہ ہے. اور قاعدے کا کیا مطلب ہے؟ قاعدے کا مطلب یہ ہے کہ زیر اور کسرے کے بعد واو آ جائے تو اس کو یا سے بدل دیتے ہیں، اور یہ بن گیا داعیون، داعیون. اور پھر ہم نے جو ہے یہاں پر قاعدہ لگایا یدو کا، تو ادھر جو پیش حرکت ہے اس کو ہم نے حذف کر دیا. تو جب اس کو ہم نے حذف کیا تو دا آپ کو یا کو ساکن کرنا پڑے گا. تو دا یہ یا کو ہم نے ساکن کر دیا تو اس کے بعد یہ تنوین جو تھی وہ اپنی اصلی حالت میں چلی گئی نون ساکن کی. تو اب جب یہاں جب یا اور نون دونوں ساکن ہوئے تو پھر ہم نے اس کو حذف کر دیا یا کو، تو یہ بن گیا داعین. داعین. آخری بات جو ہم نے کی ہے کہ یہ جو نون ساکن یہاں تھی اصل کے اندر تو پہلے شروع میں بھی یہ اس کی شکل ظاہر ہونے کی وہ تنوین والی تھی، لہٰذا اس کو یہاں سے ہم لپیٹ کر کے واپس جو ہے وہ یہ اس کو جو ہے یہاں سے ادھر کر کے ڈبل زیر کی شکل میں لے گئے تو یہ بن گیا داعین. یہ آگے بھی بات آئے گی. اور میں نے کہا دو صورتیں، ایک صورت یہ ہے کہ ڈائریکٹ جو ہے اس یا کو ادھر سے لپیٹ دیں ہم اور اس کے بدلے میں یہ دو زیر لیں. بعض ایسے کرتے ہیں ڈائریکٹ یا کو حذف کر کے دو زیر دے دیتے ہیں، لیکن ہم نے تھوڑا سا طریقے سے کیا. اور اگلی بات جو کرنے لگا ہوں اس کو غور سے دیکھیے گا کہ تاکہ آپ کو بہت سی کلیئر ہو جائے. دو زبر ہوں یا دو زیر ہوں یا دو پیش ہوں، یہ سب کے سب حقیقت میں یہ سب حقیقت میں نون ساکن ہے، نون ساکن ہے. جب بھی نون تنوین کی تعریف کسی کتاب میں آپ دیکھیں گے تو وہاں اس کی تعریف میں لکھا ہوتا ہے یا نون ساکنۃ تتبع حرکت آخر الکلم، کہ نون تنوین یہ جو دو زبر دو زیر دو پیش کی شکل میں آتی ہیں یہ حقیقت میں نون ساکن ہوتی ہے، لیکن اس کو شو جو ہے دو زبر دو زیر دو پیش کی شکل میں کیا جاتا ہے. اور جب ان کو دو زبر دو زیر دو پیش کی شکل میں پیش کرنا ممکن نہ ہو، لانا ممکن نہ ہو، تو پھر اس وقت وہ اپنی اصلی حالت میں آ جاتی ہے.
اور یہاں پر بھی ایسے ہی ہوا، داعین میں جب یا کی حرکت یدو کی وجہ سے ہمیں حذف کرنا پڑی، تو دو زبر دو زیر دو پیش کی شکل میں جو تنوین تھی اس کو اپنی اصلی حالت میں لے گئے، اور یا کو ہم نے ساکن کر دیا کیونکہ اب مجبوری ہو چکی تھی، اور جب ساکن کر دیا تو دو ساکن جمع ہو کے جیسے یہاں ہوا یہ داعین، یا ساکن، اور نون جو ہے یہ جو پیش جو دونوں موجود تھی وہ یہاں اس نون کی شکل میں آ گئی۔ تو اب میرے خیال میں بات کلیئر ہو گئی، آگے چلتے ہیں۔ جی اب داعین کیسے ہوا، کلیئر ہو گیا۔ داعیان، یا کیسے آئی، اسمرا داعی وانے، اور وہ یا سے کیسے بدلی؟ جی تو داعیوان سے داعیانی، وہی دعیہ کا قاعدہ لگا، داعون، اور زبردست ہے یہ، داعیتن اسمرا داعیواتن، داعیواتان، داعیواتن، سب جگہوں میں یہ یا بدلی ہے، قاعدہ دعیہ کا لگا ہے کہ واو جب زیر کے بعد آ جائے یا سے بدل جاتی ہے، جیسے پہلے ہم نے میعادن کا قاعدہ بھی ایک پڑھا تھا کہ واو جو ہے جب ساکن ہو اور زیر کے بعد ہو جائے تو اس وقت اس کو حذف کر دیتے ہیں، نہیں یا سے بدل دیتے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں داعونہ کی طرف، اور میرے خیال میں یہ آسان ہے، داعونہ اتنا مشکل نہیں ہے کہ یہ کیسے ہوا، لیکن اچھا اب موجودہ شکل جو ہے داعونہ کی یہ والی ہے، موجودہ داعونہ، لیکن اصل میں کیا ہے، اصل تو یہ نہیں ہے، اصل تو یہ تھا بول بول وونا، داعی وونا۔ اب آتے ہیں، آپ نے یہاں سے دیکھنا شروع کیجئے گا، دا ٹھیک ہے بھائی، آئین کے نیچے زیر، اور اس کے بعد واو، اس کے بعد تو سب سے پہلی بات تو یہ لگ رہی ہے کہ جیسے تمام صیغوں میں ہوا کہ واو زیر کے بعد واقع ہے تو اس کو آپ چینج کر دیں، اب ہم اس میں تبدیلی کر رہے ہیں تو یہ ہو جائے گا، کیا ہو جائے گا؟ جی بتائیے گا کیا ہو جائے گا؟ اس کے پیدوں کا قاعدہ لگ جائے گا پھر، کون سا قاعدہ لگا ہے؟ یعنی یہاں سے اس کو ختم، نہیں ابھی ختم نہیں کیا نا، داعی وونا، دیکھیں آئین کے نیچے زیر ہے، اس کے بعد واو آ گیا نا، جی تو تو اس کیا کریں گے واو کو؟ حذف کر دیں گے، نہیں یا سے تبدیل کریں گے پہلے، بالکل پہلے یا سے کریں گے پھر وہ، جی دعائیہ کا قاعدہ لگائیں گے اور اس کو یا سے تبدیل کریں گے، تو داعی وونا سے ہم نے کیا کر دیا، داعی یونا، دائی اچھا یا سے تبدیل کر دیا۔ اب اس کے بعد کیا کریں گے، دوسرا کام کیا ہوگا، اب آئین کے نیچے زیر ہے، یا کے اوپر پیش ہے، یقولو کا قاعدہ آ جائے گا، جیسے ہم نے پیچھے وہ ماضی کے صیغے میں دعائوا دعائوا، دعا دعوا دعو میں ہم نے لگایا تھا، نہیں دعو میں نہیں لگایا، ماضی میں تو کالا کا قاعدہ لگایا، یدعون میں لگایا ہے، تو اب ہم جی کیا کریں گے کہ اس کی حرکت کو منتقل کر دیں گے، ماں کا جی تو اب آپ دیکھتے ہیں یہ واو ساکن ہے، مسئلہ یا اور عین میں ہونا ہے، تو اس جو یا پر جو حرکت ہے ضمے کی، اس کو منتقل کر کے کس کو دے دیں گے؟ یا اس کو دے دیں گے آپ کو، نہیں یا پر جو حرکت ہے اس سے پہلے والا حرف کون ہے؟ آئین عین ہے نا، جی آئین کو، تو عین کو یہ حرکت منتقل ہو جائے گی، تو اب ہم نے یہ کیا کہ یہ یا کو ساکن کر دیا، اور اس پر جو حرکت تھی پیش کی وہ عین کو چلی گئی، سر یہ بالکل کیا ہے کہ یہ والی حرکت ادھر عین کو چلی گئی، اور عین کی جو اپنی حرکت ہے وہ خرط ہو گئی، تو یہ بن گیا داعونا۔ اب یہ دیکھیں آپ غور کریں تو دو حرف اکٹھے ساکن آ گئے یا نہیں آ گئے؟ جی بالکل، تو اب ان میں سے التقاء یہ یا ہے، لہذا پہلی یا کو ہم حذف کر دیں گے، اگرچہ اس کو پہلے واو سے تبدیل کرتے ہیں لیکن ہم ڈائریکٹ کہتے ہیں کہ بھائی آپ اس کو حذف کر دیتے ہیں، اگرچہ قاعدے کے مطابق یہ پہلے واو سے تبدیل ہوگی، پھر دو واو جمع ہوگی اور اس کے بعد ہوگی، تو یہ پھر لفظ بن گیا دا نا۔ با- اچھا حقیقت اصل یہی ہے، کیونکہ پھر کبھی ضرور پڑ جائے
تو یہ یا پہلے واو سے بدل جاتی ہے، کیونکہ جب پیش شروع میں جاتی ہے تو یہ یا پھر دوبارہ واو سے بدلتی ہے، اور یہ پھر یہ بن جاتا ہے داعونا، پھر دو واو میں سے ایک واو کو حذف کر لیتے ہیں۔ خیر، کام بڑا ٹیکنیکل تھا لیکن بڑا آسان ہے، داعونا یہ بن گیا بڑی آسانی کے ساتھ۔ جی، اس کے علاوہ مدعوون، اس میں مفعول میں فنکشن دیکھ لیجئے گا کہ شد کیسے آئی، اس میں کوئی تبدیلی، کوئی ایکسٹرا قانون نہیں لگا، اصل تھا مدعوون، جیسے منصورن ہے، منصورن۔ اب یہاں پر بھی یہ واو جو ہے اس کی اپنی اصلی ہے، دال عین واو، اور یہ اس مفعول والی واو ہے۔ اب دو واو ایک جگہ جمع ہو گئی، پہلی ساکن ہے، لہٰذا کچھ تبدیلی مزید نہیں کی، بس صرف ان دونوں کو ایک کر دیا گیا ہے، تو ان دونوں کو ایک کر کے اس کو شد دے دی گئی، مدعون۔ اب یہ کہ شد کے ساتھ ہم پڑھتے ہیں، مدعون، مدعوانی، مدعونا، مفعول۔ جی، اب اس کے بعد ایک گردان آپ مزید پڑھ لیتے ہیں ہم، اس فاعل مفعول کے ساتھ لم جازمہ اور لن ناسبہ کی گردان۔ آسان ہے بالکل، کیونکہ یہ مضارع سے ہی بنی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آگے اگرچہ ماضی مجہول کی گردان بھی ہے، لیکن جازمہ اور ناسبہ کی گردان ہم پڑھ لیتے ہیں۔ جی، لم جازمہ تین کام کرتا ہے، ایک آخری حرف پر جزم دیتا ہے، نمبر دو معنی کو منفی میں تبدیل کر دیتا ہے، نمبر تین زمانہ ماضی میں لے جاتا ہے۔ تو سب سے پہلے گردان پڑھ لیتے ہیں، پھر دیکھتے ہیں کیا تبدیلی ہوئی ہے اس کے لحاظ سے۔ جی، لم یدعو، لم يدعو، لم یدعوا، لم يدعوا، لم یدعو، لم يدعو، لم تدعو، لم تدعو، لم تدعوا، لم تدعوا، لم تدعو، لم تدعو، لم ادعو، لم أدعو، لم ندعو، لم ندعو، لم تدعو، لم تدعو، لم تدعوا، لم تدعوا، لم يدعونا، لم يدعونا، لم تدعي، لم تدعي، لم تدعوا، لم تدعوا، لم تدعونا، لم تدعونا، لم ادعو، لم أدعو، لم ندعو۔ لم ندعو۔ اچھا، اس میں کوئی مزید تبدیلی کوئی بھی نہیں ہوئی، وہی مضارع میں جو ہو چکی ہیں بس وہی ہے۔ ہاں، ایک قاعدہ جو اس دن امر میں بھی ہم نے پڑھا ہے وہ یہ کہ قاعدہ ہم نے یہ پڑھا تھا کہ تمام وہ افعال جن کا آخری حرف واو الف یا آتا ہے، تمام وہ افعال جن کا آخری حرف واو الف یا ہے، جب امر بنائیں اس سے، نہیں بنائیں، یا کوئی حرف جازم اس پر داخل ہو جائے جزم دینے والا، چاہے لم ہو چاہے انشاء تو یا اس کے علاوہ کوئی ہو، تو اس صورت میں اس آخری حرف کو حذف کر دیں گے۔ یہ قاعدہ ہم پڑھ چکے تھے، کیونکہ ویسے عام مضارع میں تو آخری حرف کو ہم جزم اور سکون دیتے ہیں، جیسے ینصرو سے لم جب آئے لم ینصر، آخر میں سکون پڑا ہے، لیکن کیونکہ وہ افعال جن کا آخری حرف واو الف یا ہوتا ہے تو سکون تو پہلے سے ہوتا ہے، تو اب لم کی وجہ سے آخر میں کیا تبدیلی ہوگی، اور یہ ڈیمانڈ کرتے کہ نہیں بھائی، میرے جو یعنی کریکٹر میں سے یہ ہے کہ آخر میں کوئی نہ کوئی تبدیلی کروں گا، تو پہلے جو صحیح کے مظاہرے تھے ان میں یہ سکون لے آتا تھا، اور وہ حروف جن میں وہ افعال جن میں آخری حرف کمزور ہوگا اس کو ہی حذف کر دے گا۔ دیکھیں اب اسمدہ یدعو، اسمدہ یدعو، جیسے یہاں نظر آ رہا ہے یا دوسرے مضارع اوپر پڑھ چکے ہیں، تو یہاں لم کی دخول کی وجہ سے، اس کے آنے کی وجہ سے جب شروع میں اس کو ایڈ کیا تو آخر سے واو کو حذف کر دیا، لم یدعو صرف آئین، واو غائب، لم یدعوا، لم یدعو، اس میں جمع مذکر میں وہی تبدیلی ہوئی جو پہلے ہو چکی ہے، تو گویا مضارع میں صرف ان کی حرکت حذف ہوئی تھی، سنگولر جتنے بھی ہیں، اور لم جازمہ جب آئے تو حرف ہی غائب۔ جی، لم یدعو، لم یدعوا، لم تدعو، لم تدعوا، لم تدعو، لم ادعو، لم، اس کے علاوہ لم یدعو اور لم تدعو جمع مذکر کے صیغے، ان دونوں میں ایک ایک واو حذف ہو چکی ہے۔ لم تدعو آخر سے واو حذف ہوئی، لم تدعوا کوئی تبدیلی نہیں ہوئی، لم یدعونا کوئی تبدیلی نہیں ہوئی دونوں میں۔
लम तदई यानी हरफ के लिहाज से, बाकी तो वो आखिर में नून को गिरा दिया जैसे कि तरीका कार है इसका। लम यदउना, लम तदई वो गिरी है यहाँ से। लम तदवा कुछ तब्दीली नहीं, लम तदउना कोई भी नहीं, लम नदु हरफ हज़फ हो गया। जी, फेल मुजारे मुअक्कद बुलंद नासबा पढ़ेंगे। मैं तर्जुमा करता हूँ, आप अरबी अल्फाज पढ़िएगा। हरगिज नहीं पुकारेगा वो एक मर्द, लन यदउआ, हरगिज नहीं पुकारेंगे वो दो मर्द, लन यदउआ, हरगिज नहीं बुलाएंगे वो सब मर्द, लन यदउ, हरगिज दावत नहीं देंगे आप एक मर्द, लन तदउआ, हरगिज दावत नहीं देंगे आप दो मर्द, लन तदउआ, हरगिज दावत नहीं देंगे आप सब मर्द, लन तदउ, हरगिज दावत नहीं दूंगा मैं एक मर्द, लन अदउआ, हरगिज दावत नहीं देंगे हम सब मर्द, लन नदउआ, नहीं पुकारेगी, हरगिज नहीं पुकारेगी वो एक औरत, लन तदउआ, हरगिज नहीं पुकारेगी वो दो औरतें, लन तदउआ, हरगिज नहीं पुकारेगी वो सब औरतें, लन यदउना, हरगिज नहीं पुकारोगी आप एक औरत, लन तदई, हरगिज नहीं पुकारेंगी आप दो औरतें, लन तदउआ, हरगिज नहीं पुकारेंगी आप सब औरतें, लन तदउना, हरगिज नहीं पुकारूंगी मैं एक औरत, लन अदउआ, हरगिज नहीं पुकारेंगी हम सब औरतें। लन नदउआ। जी, ये हमारी आज की गिरदानें मुकम्मल होंगी। इससे फ़ाइल, इस मफ़ऊल, लम जाज़मा, लम नास्बा, इनको बार बार दोहरा लीजिएगा, सुन लीजिएगा, देख लीजिएगा और कोशिश कीजिएगा कि सुनाइएगा लाजमी तौर पर। इससे फ़ाइल, मफ़ऊल, लम जाज़मा, लम नास्बा की गिरदानें ये आपकी सुनाने के लिए है। और कल के सबक में हम माजी मजहूल और मुज़ारे मजहूल पढ़ेंगे। और इसके साथ साथ जो है आप लाजमी तौर पर इन अफ़ाल में से जो हमारे पहले गुजर चुके हैं, तलायतलू एक, बदायब्दू दो, और रजा यर्जू उम्मीद रखना, इनमें से किसी एक से आप लिख लीजिएगा। ठीक है उस्ताद जी, बदा और तला से हमने कर ली थी पहले। इसे फाइस मफूल की कर लिए। जी, कल आपने कहा था ना। अच्छा, लम जाजमा का कर लीजिएगा, लम जाजमा लन नासबा की गिरदान, क्योंकि ये वो अबवाब है कि दोबारा फिर नहीं आएंगे। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुक व नतूबु इलैक। और साथ साथ तैयारी भी कर लें, ये जैसे ही चैप्टर मुकम्मल होगा नाकिस से यही जाने से पहले हम जो है इन पिछले तीन अफ़ाल का मिसाल वावी, मिसाल अजवफ और नाकिस, इनका एक टेस्ट भी रख लेंगे। ठीक है।